सोते वक्त अगर आपको झटके लगते हैं तो आप पर उन तीन चीजों में से किसी एक का हमला है। काला जादू, किसी बुरे शैतान का साया, या फिर आप हर वक्त किसी खौफ में मुब्तला रहते हैं। जिस रात तुम्हें नींद ना आ रही हो तो समझ जाएं बहुत जल्द तुम्हें दौलत मिलने वाली है। तुम्हारे जिस्म के ये अज़ा अगर सुन होने लगे तो ये मौत के करीब आने की निशानी है। तुम्हारे पाँव का अंगूठा और पाँव की तली। दौलत करीब आती है तो पांच चीजें ख्वाब में नजर आना शुरू हो जाती हैं। ख्वाब में हाथ से आग उठाना, सर के बाल कटे देखना, पहाड़ देखना या पहाड़ पर चढ़ना, मछली देखना या मछली खाना। जब दौलत करीब आने लगती है तो दो चीजें जाहिर होना शुरू हो जाती हैं। एक दरवाजे पर साइल और दूसरा ख्वाब में दौलत नजर आने लगती है। औरत किसी मर्द के साथ जिनसी ताल्लुक रख चुकी है या नहीं, इसको पहचानने का एक आसान तरीका यह है कि जब वो आपके साथ ताल्लुक की बातें करेगी तो उसकी बातों से उसका तजर्बा जाहिर होगा। हमेशा वही काम करो जो तुम्हें करना चाहिए, ना कि वो काम जिसे करने को दिल चाहे। तीन चीजें खाने से जिस्म की ताकत में इजाफा होता है: गोश्त, चने और खजूर। जिस्म की एक जगह पर दर्द उठना शुरू हो जाए तो समझ जाओ तुम्हें कोई शिद्दत से याद कर रहा है, और वो है गर्दन की पिछली जानिब। जो औरत तीन हरकतें कर रही हो उससे शादी कर ले। ऐसी औरत के मुकद्दर में बेबहा दौलत होती है। नंबर 1, निगाहें नीची रखती हो। नंबर 2, कम बोलती हो। नंबर 3, हुस्न इखलाक रखती हो। दौलत औरत के पीछे आती है। दौलतमंद होना चाहते हो तो औरत की किस्मत को अपने ऊपर ओढ़ लो, यानी उसकी हया और उसकी पारसाई ओढ़ लो तो औरत का रुख आपकी तरफ होगा। मर्द की चार चीजें ऐसी हैं जो औरत को अपनी तरफ ऐसे खींचती हैं जैसे आग लकड़ी को। अव्वल, हुस्न इखलाक। दोम, ताकतवर बदन। 3, बदन पर बाल। 4, संजीदा मिजाजी। ऐसी औरत से हमेशा फासला रखो जिसकी दो चीजें जाहिर हो रही हों। नंबर 1, लिबास में औरत का बदन जाहिर हो रहा हो। नंबर 2, बोलते वक्त उसकी बद इखलाकी जाहिर हो रही हो। बुढ़ापे में जवानी का लुत्फ उठाना हो तो ये पांच चीजें दूध में शामिल करके इस्तेमाल करें। फिर देखें मर्दाना ताकत में कैसे हैरान कुन तरीके से इजाफा होता है और नफ्स में बेपनाह शक्ति आएगी। हल्दी को दूध में मिलाकर पीने से नए सिरे से जिंदगी का आगाज करें। यह जर्द रंग का मशरूब सदियों से बरसगीर में इस्तेमाल हो रहा है और अब मगरबी ममालिक में भी इससे मकबूलियत हासिल हो रही है, क्योंकि ये दिमाग को भरपूर अंदाज में तकवीयत देता है। और हम सब जानते हैं कि कुव्वत बा के अमल में दिमाग का भरपूर किरदार होता है। एक चम्मच हल्दी में 24 कैलोरीज, चिकनाई, फाइबर और प्रोटीन पाया जाता है। इसमें मदनियात और फलाद भी शामिल है। नंबर 2, ज़ाफ़रान को दूध में मिलाकर पीने से मर्दों में कुव्वत बा और कुव्वत बाह की ख्वाहिश को बढ़ाता है। नंबर 3, एक गिलास नीम गर्म दूध में 1 चम्मच भुने हुए अजवाइन के बीज डालकर पीने से आपकी दिमागी सेहत बेहतर होती है। तनाव, परेशानी और डिप्रेशन जैसे मसाइल नहीं होंगे और बुढ़ापे में आपकी कुव्वत बा भी जवानों जैसी हो जाएगी। नंबर 4, देसी अंडे की जर्दी दूध में मिलाकर पीने से जिस्मानी कमजोरी दूर होती है और ये कुव्वत बाह के लिए भी मुफीद है। नंबर 5, किशमिश को दूध में मिलाकर पीने से कुव्वत बाह की कमजोरी दूर होती है। सराते अंजाल को भी दूर करती है। शादीशुदा अफराद तो लाजमी इस्तेमाल किया करें। याद रहे ये चीजें अलग-अलग शामिल करके इस्तेमाल करनी है, कभी भी एक ही वक्त में शामिल नहीं करनी। और ये तमाम चीजें नीम गर्म दूध में इस्तेमाल करनी है। प्यारे दोस्तों, हमारा मिशन अज़वाजी ज़िंदगी को लैस करना है और अज़वाजी ज़िंदगी में क्या क्या मसाइल दरपेश आते हैं उनके बारे में आगाही फराहम करना है।
اس کے علاوہ آپ کو ہمارے چینل پر بہترین اقوال، اسلامک سٹوریز، آزمودہ نسخے ٹوٹکے اور بہت کچھ ہے جو ملے گا، تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ شکریہ۔ ایک بار حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ کے گھر میں آرام فرما رہے تھے۔ اس دن نبی کریم بہت خوش تھے، بہت خوشگوار موڈ میں تھے، بڑی بشاش سی طبیعت تھی۔ حضرت عائشہ صدیقہ جب آپ کے پاس تشریف لائیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا کر فرمایا، اے عائشہ، مانگو آج جو مانگنا ہے۔ جب حضرت عائشہ صدیقہ نے دیکھا کہ آقا کریم بہت خوش ہیں، آج مانگو تو کیا مانگو؟ اب آپ سوچ میں پڑ گئی کہ یہ مانگو تو یہ چھوڑتا ہے، یہ مانگو تو یہ چھوڑتا ہے، کچھ ایسا مانگو کہ جس میں سب آ جائے۔ اب اسی سوچ میں گم ہو گئی مگر نتیجہ نہ نکال پائی، تو پھر انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، کیا مجھے اس بات کی اجازت ہے کہ میں کسی سے مشورہ کر لوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، عائشہ کس سے مشورہ کرو گی؟ تو فرمایا، یا رسول اللہ، اپنے والد گرامی سے۔ تو آپ مسکرائے اور فرمایا، اگر آپ میرے یار سے ہی مشورہ کرنا چاہتے ہو تو جاؤ کر لو۔ حضرت عائشہ دوڑتے ہوئے اپنے والد محترم حضرت صدیق اکبر کے پاس آئیں اور کہا، ابا جان، آج نبی بہت خوش ہیں اور انہوں نے فرمایا ہے کہ اے عائشہ، آج مانگو جو مانگنا ہے، میری سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا مانگوں۔ حضرت صدیق اکبر بھی بہت خوش ہوئے، فرمانے لگے، بیٹی، اگر ایسا ہے تو سنو، اگر تم مجھ سے مشورہ لیتی ہو تو آقا سے یہی ایک چیز مانگ لو۔ جب آپ معراج کی شب رب سے ملے تھے تو جو خاص ملاقات ہوئی تھی، تو اس خاص ملاقات میں کچھ خاص باتیں بھی ہوئی تھی۔ ان خاص باتوں میں سے کوئی ایک خاص بات ہی بتا دیجیے، وہ راز جو صرف آپ اور رب جانتا ہے۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ دوڑتی ہوئی آئیں۔ نبی کریم نے حضرت عائشہ صدیقہ کو آتے دیکھا تو فرمایا، عائشہ، پوچھ آئی ہو؟ کیا فرمایا میرے یار غار نے؟ کہنے لگی، جی ہاں، پوچھ آئی ہوں یا رسول اللہ۔ بس وہ جو آپ معراج پر گئے تھے تو اللہ سے جو خاص ملاقات ہوئی تھی، اس خاص ملاقات میں کچھ خاص باتیں بھی ہوئی تھیں، تو ان خاص باتوں میں سے ایک کوئی خاص بات ہی بتا دے۔ آقا کریم مسکرائے اور فرمایا، میرے یار غار نے پوچھا بھی تو کیا پوچھا؟ فرمانے لگے، عائشہ، یہ راز کی بات ہے لیکن میں وعدہ کر چکا ہوں، اس لیے ان باتوں میں سے ایک بات میں تمہیں بتا دیتا ہوں۔ تمام جہانوں کے رب نے مجھ سے فرمایا کہ جو شخص ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دے گا اس کو جنت میں بھیجنا مجھ پر لازم ہو جائے گا۔ اب ادھر حضرت صدیق اکبر بڑی بے چینی سے انتظار کر رہے تھے کہ کچھ دیر بعد حضرت عائشہ صدیقہ اپنے والد کے گھر میں داخل ہوتی ہیں تو دیکھتی ہے کہ حضرت صدیق اکبر بے چینی کے عالم میں ٹہل رہے ہیں، اور وعدہ لے لیا تھا کہ عائشہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتائیں گے تو تم آ کر مجھے بتاؤ گی۔ تو وہ جب وعدے کی تکمیل کے لیے پہنچی، حضرت صدیق اکبر تیز قدموں کے ساتھ عائشہ کی طرف لپکے اور پوچھا، کیا فرمایا آقا نے؟ عائشہ فرمانے لگی کہ حضور نے فرمایا، تمام جہانوں کے مالک نے فرمایا کہ جو ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑے گا اس کو جنت میں بھیجنا مجھ پر لازم ہوگا۔ یہ سننا تھا کہ حضرت صدیق اکبر نے زاروں کی طرح رونا شروع کر دیا۔ بلند آواز میں صدیق اکبر نے فرمایا، بیٹی، تم نے اس بات کا ایک ہی رخ دیکھا ہے، جو ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دے گا اس پر جنت لازم ہے، اور جو کسی کا دل توڑ دے گا تو اس پر جہنم بھی تو لازم ہو گئی نا۔ جن کا عضو خاص بہت کمزور ہے اور بیوی کے سامنے اس میں تناؤ تک نہیں آتا اور نہ ہی مباشرت کا خیال آتا ہے اور قریب جاتے ہی فارغ ہو جاتے ہیں، تو یہ ٹوٹکا استعمال کریں، عضو خاص میں کمال کا تناؤ آ جائے گا۔ ٹوٹکا حاضر خدمت ہے۔ گندھک آملہ 50 گرام، داتورہ سیاہ 20 گرام، اجوائن خراسانی 20 گرام، اکر کرہا 10 گرام۔ ان تمام اشیاء کو اچھی طرح پیس کر حسب ضرورت شہد ملا کر چنے کے برابر گولیاں بنا لیں۔ وقت خاص والی رات 2 گھنٹہ قبل پاؤ نیم گرم دودھ کے ساتھ کھا لیں۔ مستقل حل کے لیے ایک گولی صبح شام 3 ہفتے تک استعمال کریں۔